अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहरीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कागजात नामजदगी वाला मामला तो ख़त्म होने को ही नहीं आ रहा। सिर्फ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ ही इतना ज़्यादा मसला है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी कभी जमा ही नहीं किए जा रहे। कभी अगर एक अच्छी खबर आती है कि कागजात नामजदगी मंजूर हो गए हैं, फिर वही साथ साथ कुछ दिन पड़ते हैं, कुछ दिन के बाद ये बात आ जाती है कि कागजात नामजदगी दोबारा से मुस्तरद कर दिए गए हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उनके और उनके बेटे के कागजात नामजदगी, जैसा कि मैंने अपने कल व्लॉग में आपको बताया था कि एक अच्छी खबर आई है, कागजात नामजदगी मंजूर हो गए हैं। आज फिर वहीं साथ साथ दोनों के कागजात नामजदगी दोबारा फिर मुस्तरद कर दिए गए हैं। तो अजीबो गरीब सिलसिला चला हुआ है। अगर आपने एक्सेप्ट करने हैं तो एक ही दफ़ा बता दें, अगर नहीं करने तो अभी बता दें, ताकि कागजात नामजदगी वाला मामला ख़त्म हो, क्लियर हो। आगे पार्टी जो है वो मजीद उम्मीदवारों को इंगेज करे और टिकट जारी करे, ये वाला मामला यहीं पर सॉर्ट आउट हो। लेकिन नहीं, अब फिर वहीं साथ साथ 8 फरवरी को इलेक्शंस के हवाले से मुल्क में एक अजीब और गरीब सूरत हाल चल रही है, गहमा गहमी है। एक जानिब इलेक्शन कमीशन कहता है कि 8 फरवरी को इलेक्शंस होंगे और दूसरी जानिब सेनेट में करारदाद पेश कर दी जाती है और मंजूर भी हो गई है कि आइंदा आने वाले आम इंतखाबात जो हैं वो थोड़े ताखीर का शिकार हो जाएं और ताखीर कर थोड़ी इनमें डिले कर दी जाए। वो करारदाद भी मंजूर कर ली गई है। तो अदारे आमने सामने आ गए हैं। इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि हमारी जानब से जो डेट दी गई है 8 फरवरी की, इलेक्शन तभी होंगे, लेकिन सेनेट में करारदाद पेश की गई है कि इलेक्शन को थोड़ा डिले किया जाए, मुल्क में सिक्योरिटीज़ के इशू है। इलेक्शन कमीशन कहता है, आमने सामने चल रहे हैं, इलेक्शन कमीशन अपने बयान देता है, दूसरी पार्टी अपनी बयान दे रही कि किस वजह से इलेक्शन डिले हम करना चाह रहे हैं, मुल्क में सिक्योरिटीज़ के इशू है। इलेक्शन कमीशन कहता है कि इलेक्शन करवाने की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है, तो सारी तैयारियां मुकम्मल, उसके बावजूद इलेक्शन क्यों डिले हो रही हैं। फिर वहीं साथ साथ मुस्लिम लीग नून वाले वो इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा इंसिस्ट कर रहे हैं कि आइंदा आने वाले आम इंतखाबात 8 फरवरी को ही हों। उस हवाले से ख्वाजा आसिफ साहब का एक बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने बोला है कि सर्दी में नहाना मौखर हो सकता है, लेकिन इलेक्शन मौखर नहीं होंगे। इलेक्शन की जो टाइमिंग है, इलेक्शन अपने वक्त पर ही होंगे। तो ये सारा का सारा इस वक्त मामला चल रहा है। सारी सियासी पार्टियां जब चाहती हैं कि इलेक्शंस हों, अवाम अब जो सही वक्त है वो इलेक्शन का सही वक्त अब यही है कि अब इलेक्शंस हों। अवाम भी बहुत तंग आ चुकी है। अवाम चाहती है कि अब कसरियत राय से जो अवाम फैसला करेगी वही पार्टी वही पार्टी हुकूमत में इक़्तिदार में आए। तो अब जो सही वक्त है तब इलेक्शंस नहीं होंगे, तो इलेक्शंस का वक्त कब है? सिक्योरिटीज़ के इश्यूज तो कभी भी रिजॉल्व नहीं होंगे, कभी भी हल नहीं होंगे, तो क्या इलेक्शंस मजीद डिले होते जाएंगे? ये सारे मामला। और फिर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से बराह रास्त नशरियात पर एक कुछ साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं उन्होंने बताए हैं, घरेलू साइड इफ़ेक्ट आप कह ले, शो किए हैं कि बराह रास्त नशरियात के कुछ घरेलू साइड इफ़ेक्ट होते हैं। इस सारे के सारे अहम मामलात पर आपको एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट्स है ये करके शेयर करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर लें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। सबसे पहले बात कागजात नामजदगी के हवाले से कर लेते हैं, क्योंकि पिछले चंद हफ्तों से जो मामला चल रहे हैं कागजात नामजदगी को लेकर, एक बहुत बड़ा इशू क्रिएट किया जा रहा है कागजात को लेकर ही, कि नहीं जमा किए जा रहे हैं, जमा किए जा रहे हैं, फिर दोबारा मुस्तरद किए जा रहे हैं। तो आज फवाद चौधरी की अहलिया के भी कागजात मुस्तरद कर दिए गए हैं। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी की अहलिया हिबा फवाद को भी जेहलन के सूबाई हल्के से नाअहल करार दिया है। फवाद चौधरी ने भी कागजात में अपनी बीवी के बैंक अकाउंट्स, असासे और गैर मुल्की दौरे छुपाए हैं, जिसकी बिना पर कागजात नामजदगी की मंजूरी का हुक्मनामा वापस लिया जाने के साथ साथ ही फवाद चौधरी पर भी नाअहली की तलवार लटक गई है। मतलब कि दोनों मियाँ बीवी नाअहल हैं और आइंदा आने वाले आम इंतखाबात वो नहीं लड़ सकते। मजीद जो बात बताई जा रही है उसमें इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने फवाद चौधरी की अहलिया के 3 गैर मुल्की दौरे और 9 बैंक अकाउंट सामने आने के बाद हिबा फवाद चौधरी के खिलाफ एतराज़ात को दुरुस्त करार देते हुए जेहलम के सूबाई हल्के से इंतखाबात के लिए उन्हें नाअहल करार दिया है। मतलब कि जब उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं उसमें उन्होंने गैर मुल्की दौरे और जो उनके 9 बैंक अकाउंट्स हैं वो शो नहीं किए थे, जिसकी वजह से उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। वफाकी इंतखाबी तहकीकात अदारे FIA ने हिबा फवाद चौधरी को गैर मुल्की दौरे और स्टेट बैंक ने बैंक अकाउंट्स का रिकॉर्ड पेश किया। हिबा चौधरी ने बैंक अकाउंट्स और गैर मुल्की दौरे छुपाए थे। इसी सिलसिले में हिबा चौधरी के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए। कागजात नामजदगी मुस्तरद और इन्हें नाअहल किए जाने पर फवाद चौधरी को भी तलब कर लिया गया है। इससे पहले जो फवाद चौधरी साहब हैं उनके भी कागजात नामजदगी जो है मुस्तरद हुए थे। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने फवाद चौधरी को कौमी असम्बली के हल्का 60 और 61 से मंजूरी कागजात नामजदगी के मंजूर का हुक्मनामा भी उनसे वापस ले लिया था। मतलब कि जिन जिन का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से था या है
ان کے کاغذات نامزدگی منظور نہیں کیے جا رہے، مسترد کیے جا رہے، کوئی نہ کوئی ریزن ضرور نکالی جا رہی ہے۔ ایک بات یہاں پر یہ سمجھ نہیں آتی، چلے فواد چودھری کی اہلیت ٹھیک ہے، لیکن فواد چودھری ہو گئے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی سینئرز رہنما ہیں، شاہ محمود قریشی اور زرتاج گل ہیں اور علی محمد خان ہیں اور مراد سعید ہیں، ایون عمران خان، یہ پہلی دفعہ الیکشن لڑ رہے ہیں، یہ پہلی دفعہ الیکشن کے میدان میں آ رہے ہیں، جو ان کو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا طریقہ نہیں پتا، یا کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے لیے کون کون سے ڈاکومنٹس کی ضرورت ہوتی ہے ان کو نہیں پتا، اسی لیے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جا رہے ہیں۔ آج سے پہلے کبھی یہ الیکشن نہیں لڑے یا ان لوگوں نے الیکشن کے لیے اپنے کاغذات جمع نہیں کروائے، جو اس دفعہ ان سے غلطیاں نہیں تھی، تو عجیب بلا وجہ کی کوئی جس کی وجہ ہی نہیں بنتی وہ ریزنز دی جا رہی ہیں جس کی وجہ سے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جا رہے ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سینئر رہنما خواجہ آصف، ان کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ آئی ہے اس میں انہوں نے بولا ہے کہ سردی میں نہانا تو مؤخر ہو سکتا ہے مگر الیکشن نہیں، اسی الیکشن میں ہماری سیاست اور معیشت کی سمت کا تعین ہونا ہے، یہ انتخابات نوجوان نسل کے لیے بہت اہم ہے۔ خواجہ آصف نے سیالکوٹ میں ورکرز کنونشن سے خطاب کیا جس میں انہوں نے بولا کہ سینٹ میں صرف مسلم لیگ نون نے قرارداد کی مخالفت کی، جو وہ الیکشنز کو ڈیلے کرنے کی قرارداد سینٹ میں پیش کی گئی، تو انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ صرف مسلم لیگ نون نے اس کی مخالفت کی اور کوئی پارٹی نے اس کی مخالفت نہیں کی۔ تو جتنی بھی پارٹیاں، سیاسی پارٹیاں، ایون اب مسلم لیگ نون بھی کہہ رہی ہے کہ ہم 8 فروری کو الیکشن چاہتے ہیں، چاہے وہ اوپر سے ہی کہہ رہی ہے، دل میں چاہے ان کے یہ بھی ہو کہ اچھی بات ہے کہ 8 فروری کو الیکشن نہ ہو، کیونکہ رزلٹ سے پہلے ہی یہ لوگ آگاہ ہیں کہ 8 فروری کو ان کے ساتھ ہونا کیا ہے۔ مزید انہوں نے بولا کہ میں سیاست چھوڑ سکتا ہوں مگر نواز شریف کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا۔ نواز شریف کو تو ایک ہی عدالت میں سزا سنائی گئی۔ عمران خان کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ عمران خان جیل میں بیٹھ کر الیکشن کمیشن کے لوگوں پر آرٹیکل 6 لگانے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ وہ عمران خان نے اڈیالہ جیل سے الیکشن کمیشن، یہ بات آئی ہے کہ عمران خان نے الیکشن کمیشن کے جو لوگ ہیں جو یہ کاغذات نامزدگی مسترد کر رہے ہیں، عمران خان نے ان کو بات اور کی اور دھمکی دی ہے کہ میں ان سب کو اچھے طریقے سے جانتا ہوں، میں ان سب کے چہرے بھی پہچانتا ہوں، نام بھی جانتا ہوں، یہ جو حرکتیں کر رہے ہیں ایک دفعہ مجھے اقتدار میں آ لینے دیں، ان سب پر آرٹیکل 6 لگاؤں گا، اور جو ان کے پیچھے جو ہینڈلرز ہیں میں ان کو بھی جانتا ہوں۔ تو یہ ایک بات عمران خان نے کی ہے۔ اس کے بعد پھر عمران خان کے مخالفین کو جو مسئلہ ہو رہا ہے وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے، اس پر خواجہ آصف نے بھی رد عمل کر دیا ہے کہ نواز شریف صاحب کو تو ایک عدالت نے سزا سنائی ہے، لیکن عمران خان جیل میں بیٹھے ہی الیکشن کمیشنر کے لوگوں کو دھمکیاں دی جا رہے ہیں، الیکشن کمیشن کے لوگوں کو دھمکیاں دے رہا ہے کہ میں آپ پر آرٹیکل 6 لگا دوں گا۔ مزید جو پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما ہے مریم اورنگزیب، انہوں نے بولا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ 2 ٹوک فیصلہ کرے گی کہ عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ انہوں نے الیکشن ایکس پر جاری اپنے رد عمل میں کہا کہ مسلم لیگ نون کا 2 ٹوک فیصلہ ہے، الیکشن 8 فروری 2024 کو عام انتخابات ہوں گے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جاری کردہ شیڈیول کے مطابق انتخابات کی بھرپور تیاری جاری ہے۔ عوام 8 فروری کو اپنی رائے کا حق استعمال کرتے ہوئے پاکستان کی ترقی، امن اور خوشحالی کے حق میں فیصلہ کرے۔ ایک نیا نعرہ بھی ساتھ انہوں نے ایک بنا لی ہے جس میں بولا ہے اچھے دنوں کے آغاز کو ووٹ پھر نواز کو۔ مطلب اب آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ جو اچھے دن آنے ہیں وہ نواز شریف صاحب کو ووٹ دے کر ہی آنے ہیں۔ تو عوام آپ کو پہلے آزما چکی ہے، جو آپ نے پہلے 30 سالہ حکومت کی ہے اس میں عوام نے آپ کو بار بار آزمایا، بار بار ووٹ دے کر آزمایا، لیکن اس دفعہ عوام چاہتی ہے کہ ہم اس کو ووٹ دیں جس نے عوام کو شعور دیا ہے۔ یہ سڑکیں، یہ موٹر ویز، یہ رنگ روڈز، یہ ایک عوام کے لیے ضروری نہیں ہوتے، ایک ایجوکیشن سسٹم جو ہے، تعلیمی نظام، وہ ضروری ہوتا ہے۔ تو یہ ساری کی ساری جو عوام کو، ٹھیک ہے الیکشنز کمپین کرنے کی حق ساری سیاسی پارٹیوں کا ہے، لیکن بار بار جو عوام اپنے فیصلے سنا رہی ہے، 8 فروری سے پہلے ہی عوام اپنے فیصلہ سنا رہی ہے کہ ووٹ صرف خان کا ہے، جو کچھ مرضی ہو جائے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب ایک ان کے جو کانفیڈنٹ ہیں یہ پاکستان مسلم لیگ نون والے کہ اب لے کر کہ ہم 8 فروری کو عوام باہر نکلے گی اور نون لیگ والوں کو ووٹ دے گی، تو دیکھتے ہیں کہ 8 فروری کو عوام باہر نکل کر نون لیگ کو ووٹ دیتی ہے یا نہیں دیتی۔ اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو براہ راست نشریات کے گھریلو سائیڈ ایفیکٹ بتائے ہیں وہ یہ کہ ان کا کہنا ہے کہ جب گھر جاتا ہوں تو بیگم کہتی ہیں کہ آپ ٹھیک سے نہیں بیٹھے تھے۔ مزید انہوں نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے اپنے کورٹ سٹاف کو پہلے کبھی اہمیت نہیں دی، یہ پہلی بار ہے کہ ہم کورٹ سٹاف کو بھی جوڈیشل اکیڈمی میں تربیت دیں گے۔ تو یہ اب دیکھ لیں کہ ایک جو براہ راست نشریات کا گھریلو سائیڈ ایفیکٹ انہوں نے بتا دیا ہے کہ براہ راست نشریات کرنے سے یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ ان کی بیگم کو ان کا بیٹھنا پسند نہیں آتا۔ اب بات کر لیتے ہیں جو شاہ محمود قریشی اور ان کے بیٹے صاحبزادے زین قریشی کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے ہیں۔
تو کل تھا کہ ان کے اور ان کے بیٹے کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں. آج آئیے کہ ان کے کاغذات نامزدگی پھر سے ایک دفعہ مسترد کر دیے گئے ہیں. الیکشن ٹریبیونل نے سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی اپیل مسترد کر دی ہے، جس کے نتیجے میں الیکشن لڑنے کے لیے ان کی نااہلی برقرار رہے گی. پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کو ٹریبیونل کی جانب سے الیکشن لڑنے کے لیے نااہل قرار دے دیا گیا ہے. شاہ محمود قریشی کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے حوالے سے اپیلٹ ٹریبیونل کے جج جسٹس محمد سرفراز ڈوگر نے فیصلہ سنایا. شاہ محمود قریشی نے قومی اسمبلی کے حلقہ این اے 150 151 سے پنجاب اسمبلی کی نشست پی پی 218 2019 سے اپنے کاغذات جمع کروائے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ پھر جو شاہ محمود قریشی ہے انہوں نے این اے 214 تھر پارکر سے بھی کاغذات جمع کروائے تھے، جو اب منظور کر لیے گئے ہیں. اسی حلقہ سے ان کے صاحبزادے زین قریشی کے کاغذات نامزدگی بھی منظور ہو چکے ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے. تو ایک حلقے سے ان کے ہر پارکر سے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے اور ان کے صاحبزادے کے بھی کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے، لیکن اوپر قومی اسمبلی کے جو نشست ہے وہاں سے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے. پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی کو لے کر یہ ایک عجیب و غریب سلسلہ چلا ہوا ہے، کبھی کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے جاتے ہیں، کبھی منظور کر لیے جاتے ہیں. تو کچھ امیدواروں کی کاغذات نامزدگی منظور ہونا شروع بھی ہو گئے ہیں. سینئرز رہنما کے ابھی تک نہیں ہوئے. عمران خان کے جو ہیں وہ بھی کاغذات نامزدگی منظور نہیں ہوئے کیونکہ وہ نااہل ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ لیٹس سی پاکستان تحریک انصاف کے کتنے امیدوار آئندہ آنے والے عام انتخابات میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.